بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. ویورس کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو ویورس، آج جو میں آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کرنے جا رہی ہوں، اس میں آپ کو بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش گولڈ کے برائڈل سیٹ کے ڈیزائنس نظر آئیں گے، جو بہت ہی پیارے ہیں، جیم اسٹون کے ساتھ اور پرلس کے ساتھ آپ کو بہت پیاری کلیکشن یہ نظر آئے گی. بہت خوبصورت تمام کے تمام یہ سیٹ ہیں، برائڈل سیٹ ہیں، بہت پیاری جولری کلیکشن ہے، آپ ضرور ٹرائی کر سکتے ہیں. تو ویورز، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل، اور اگر آپ ہماری ویڈیو کو انجوائے کر رہے ہیں تو لائک ضرور کیجیے، اور آپ ہمیں اچھے سے کامنٹس کر سکتے ہیں، ڈھیر سارے لائکس ہمیں بھیج سکتے ہیں. تو ویورز، امید ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ اور فیملی ممبرس کے ساتھ، کزنس کے ساتھ ہماری ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں گے. ویورز، یہ دیکھیں کتنے خوبصورت سیٹ ہیں، تمام کے تمام برائڈل سیٹ ہیں، اور اگر کسی فنکشن میں آپ نے پہننے ہیں تو کچھ ڈیزائنس اس میں ویسے بھی ہیں. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت یہ لگ رہا ہے. تو ویورز، مزید اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجیے، اس میں آپ کو فیشن اور ڈریسز کے علاوہ بہت ساری ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، بہت سارے ڈفرینٹ آئیڈیاز آپ کو ملیں گے. جولری کلیکشن آپ کو بہت ساری اس میں تمام کی تمام تقریباً ہم نے ویڈیو ڈالی ہیں، اس میں آپ ضرور دیکھیے گا. جیم اسٹون کی تقریباً تمام کلیکشن ہے، برائڈل سیٹ بھی ہیں، انڈین سیٹ بھی ہیں، بہت خوبصورت جولری کلیکشن، اور اس کے ساتھ فیشن اور ڈریسز کے آئیڈیاز بہت پیارے پیارے ہم آپ کے لیے لاتے رہتے ہیں. آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجیے. تو ویورز، اگلی ویڈیو آپ کے لیے کیسی لے کر آئیں، آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا. آپ ضرور ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، پسند آئی یا ناپسند ہے. تو ویورز، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو آپ کے لیے آپ کی مرضی کے مطابق لے کر آئیں گے. اس کے لیے آپ کے کامنٹ کی ضرورت ہے، آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے. ضرور ہماری ویڈیو کو شیئر بھی کیا کیجیے اور اچھی طرح سے دیکھا بھی کریں. تو ویورز، اپنی دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھیے، اور وقفے وقفے سے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہا کریں، ہمارے چینل کو وزٹ کرتے رہا کریں. اوکے ویورز، اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے. بائے بائے.